السلام علیکم دوستو، راشد تبسم آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو کل بھی میں نے آپ کو کبوتر بازی مقابلہ دکھایا تھا، ٹوٹل 240 کبوتروں کا مقابلہ ہے۔ کل کبوتر 45 کران کی مسافت پہ لڑے ہیں، آج کبوتر 20 کران کی مسافت پہ لڑ رہے ہیں۔ دوستو سامنے دوستو وہ بھی آپ کو کبوتر دکھاتا ہوں، وہ فتح پور کی پارٹی ہے، یہ سجاد چنڈی کے کبوتر ہیں۔ یہ دیکھیں سامنے کھوکا موجود ہے، 20 کران کی مسافت پہ کبوتر لڑنے والے ہیں۔ دوستو کل دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے کے دو دو کبوتر پکڑے تھے، دیکھتے ہیں آج کبوتر بازی مقابلے کا کیا رزلٹ نکلے گا۔ یہ دوستو میں دوسری سائیڈ پہ موجود ہوں، فتح پور والی پارٹی کی سائیڈ پہ۔ یہ دیکھیں جی اس سائیڈ پہ بھی پیڑ بنانے کی تیاری ہو رہی ہے، ابھی 25 سیکنڈ کے اندر کبوتر کھلنے والے ہیں۔ دوستو کبوتر بازی مقابلے کا آغاز ہو گیا ہے، سامنے والی پارٹی نے بھی کبوتر کھول دیے۔ دوستو 20 کران کی مسافت پہ کبوتر بازی مقابلہ ہونے والا ہے، پہلی ہوا کبوتروں کو اڑایا۔ دوستو کل دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے کے دو دو کبوتر پکڑے تھے، دوستو لگتا ہے اس پارٹی کا کبوتر سامنے والی پارٹی کے پاس اترا ہے، سجاد چنڈی کے پاس۔ اب گٹی دوستو فتح پور والی پارٹی نے لگانی ہے۔
اب كوتي دوستو بھائی سجاد چونڈی لگانی ہے دوستو چینل ایل کے بی بجن کے ساتھ جڑے رہیں آپ کو میں کبوتر بازی کے اچھے اچھے مقابلے دکھاتا رہوں گا جو دوست میری یہ ویڈیو میرے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ دیکھ رہے ہیں جلدی سے فالو کر لیں ابھی تک دوستو دونوں پارٹیوں نے کوئی بھی کبوتر نہیں پکڑا کل دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے کا ایک ایک دو دو کبوتر پکڑے تھے دوستو کبوتر بازوں کی دلچسپ آوازیں بھی سنا کریں اور لطف اندوز ہوا کریں یہ تمام کبوتر باز جو ہے دوستو جو کبوتر اڑا رہے ہوتے ہیں جلال میں کھڑے ہوتے ہیں ان کو اپنی بھی ہوش نہیں ہوتی یہ کبوتر بازی ایک ایسا نشہ دوستو ہر دکھ تکالیف پریشانی بندہ بھول جاتا ہے دوستو کبوتر بازی دلیری کا شوق ہے جب یہ دونوں پارٹیاں میدان میں آتے ہیں اپنے اپنے کبوتر لے کے تو دوستو بڑا رسک ہوتا ہے کیونکہ یہ گیم ہی ایسی ہے سارے کے سارے کبوتر بھی بھول کے دوستو سارے کے سارے کبوتر بھی بھول کے ایک دوسرے کے کھوکھے پہ اتر سکتے ہیں یہ بڑے اچھے کبوتر ہوتے ہیں دوستو مالک کی آواز پہچانتے ہیں اپنا کھوکھا پہچانتے ہیں لگا دیے دوستو یہ کبوتر بازی مقابلہ 40 منٹ کا ہے ابھی تک دونوں پارٹیوں نے ایک دوسرے کا کوئی بھی کبوتر نہیں پکڑا بڑی
भाई से कबूतर वापस आया है दोस्तों लाल पे भाई अब कुट्टी दोस्तों शहबाज की पार्टी में लगानी है कमजोर थी या बुढ़ा है मरी तेज बराबर कुट्टी वारे देने सट्टो चौ दोस्तों दोनों पार्टियों के बहुत अच्छे कबूतर हैं, कोई भी बोल के नहीं उतर रहा, बड़ा सख्त कबूतरबाजी मुकाबला है। यार मुंह तुसा लाल
दोस्तों गेम अभी बराबर है, किसी भी पार्टी ने कोई भी कबूतर नहीं पकड़ा। I'm not holding on.
دوستو کبوتر بازی مقابلہ بڑی تیزی سے جاری ہے دونوں پارٹیوں نے کوئی بھی کبوتر نہیں پکڑا ابھی تک اے بیٹرے کموری پیکی دی چھٹی چھوڑے ہاں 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 دو کبوتر اترے ہوئے تھے دوستو ایک کبوتر پکڑا ہے بڑی دلیری سے ایک کبوتر اڑ گیا ہے لال باغ نو ناپ جن تیری ساتھ لگی ہے ਮੈਂ ਕਾਹਦੀ ਮਰੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ ਉਹ ايه
لا تقلقوا
جس طرح تیری زندگی بھی فل ٹائم خیر ہو گئے، وی آئی پی کبوتر بازی مقابلہ ہو گیا دوستو، دوستو سجاد چنڈی نے آفر کر دی ہے کہ کھوکھے چینج کرتے ہیں کبوتر اڑا کے، یا کبوتر تم لے جانا یا ہم لے جائیں گے، کوئی نہیں تو حق لے پانی شب بھاگا باس کر تھوڑا ٹائم ٹھیک گیا تھا
पहचान मोक गए ऐसे वो बंद कर ए लट्टी आते कहीं ए ए मैंने उसी को खाओ मैंने लट्टी कोई नहीं यार ओ तारे चंगे ना ਟਾਈਮ ਪੂਰਾ ਕਰੇ
ختم تھی گئے پیلی لاڑکے والا یہ پیلے شو کا کبوتر چھوٹ رکھی کبوتر پاس بنیا مراد